سیاست کرنے کی پتا تھا کہ سیاست کے اندر ہر قسم کا گند اچھلنا تھا، یہ پتا تھا، اور پھر سیاست میں آئی. یہ مجھے کبھی غلط فہمی نہیں تھی کہ میں ایک سیاسی مافیا کے خلاف کھڑا ہوں اور وہ مجھے تالیاں بجا کے آ کے مجھے پرائم منسٹر کی کرسی پہ بٹھا دیں گے. یہ کوئی غلط فہمی نہیں تھی. ہمیں پتا تھا کہ یہ سیاست پاکستان کی کیا ہے، یا آپ اس مافیا کے ساتھ مل جائیں اور یا اگر آپ ان کے خلاف کھڑے ہوں گے تو آپ تیار ہو جائیں، ہر قسم کی مصیبتیں آپ کے اوپر ڈالیں گے، آپ کی فیملی کو بدنام کریں گے، ہمیں کریں گے، ہر قسم کی مشکلیں ڈالیں گے، ایک ہسپتال کو نہیں چلنے دیں گے جو غریبوں کے لیے بنا ہے. یہ بھی پتا تھا، لیکن